عوامی نیشنل پارٹی کے رکن اسمبلی کی گھر پر حملہ۔ خیبر پختونخوا کے ضلع شانگلہ تحصیل مارتن کے علاقے ٹھٹھولان میں واقعہ عوامی نیشنل پارٹی کے رکن صوبائی اسمبلی فیصل زیب خان کی گھر پر حملہ ہوا۔ اطلاعات کے مطابق پولیس کا کہنا ہے کہ ایم پی اے کی گھر پر کیے گئے حملے میں کسی جانی یا مالی نقصان کی اب تک کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ پولیس کے مطابق حملہ آور آدھے گھنٹے تک گھر پر فائرنگ کرتے رہے اور بعد ازاں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس نے عوامی نیشنل پارٹی سے تعلق رکھنے والے رہنما کی گھر پر حملے کی ایف آئی آر درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ پیسل کی رہائش گاہ پر حملے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا اور لوگوں نے ضلع میں دہشت گردی کی ممکنہ دوبارہ سر اٹھائے جانے کی خدشات پر تشویش کا اظہار کیا۔ یاد رہے کہ چند دن پہلے شہریار آپریدی کی گھر پر بھی حملہ ہوا تھا۔ این پی کے صوبائی صدر ایمل ولی خان، وزیر اعظم کے مشیر امیر مقام، صوبائی وزیر شوکت یوسف زئی اور دیگر نے ضلع بونیر سے متاثر علاقے ٹٹولان میں پیسل زیب خان کی گھر پر حملے کی شدید مذمت کی۔ ضلع بونیر سے متاثر علاقہ ٹٹولان میں ماضی میں بھی دہشت گرد حملے ہوتے رہے ہیں۔